قریب قریب چھ یہے جائے قریب کیا یہے چھ جائے البتہ مے چھن پتہ دشن کھوری کوتا چھو یت تہ ہروم مگر پور ون بتے ویڈیو گرافی ہش مان تو یسی اس یتن مسجد یتی پیٹھ یت پل رستائی یوتائی پتہ یلی یت کیو بزرگو سانیو بایو جامع مسجد یتن بنو اپور پہن یم یت کے افراد سلفیت سے وابستہ اس تمن اس نماز پڑھنے خاطر جائے پنا کی بون سانیو بزرگو بایو کیا تمن ونمت یتم پڑھو مگر عقائدن سے اس اختلاف یتی رزب فریاد پرنی ہے یتی امداد کن پرنی ہے یتی کلمہ کفر شیری لکس بنیادس پر آسی ہے امام کت پوٹ پرین سن تم گزرے بیت کستا انسان حاجی غلام احمد راتر عبد الرحیم راتر یم میں نمائی شخصیت چی تم سات باسن یمو انز بو بوسس تمنی دوہن یشو یہ شیشیت ستشیت واقع جامع اہل حدیث شیر باغس اندر اس بحثیت خطیب مگر ناظم اعلیٰ اوسس متحد جمعیت اہل حدیث یت اندر تمہ سات پلووم تس شپین تس کۄلگوم تس تو اسلام آبادس ست بانہال تس سن نوجوان بوزن یمن ماش کا کھوژراون ظاہر اس یہ ہرے کت تائیں آسمان پہ گئی یہ نازل ہم خاطر سون خون دودمت اس قبول کر اللہ تعالی انشاء اللہ یمو انس بہ مشید صرف اس چار دیواری سوز دزمز سہ مسجد سوز دزمز نلوٹ اسس ترائیت یتن یہ چھ گام کی سری تہ ترو فکر نلوٹ کیا گو یوت تھود اس چار دیواری بس یچی ہن یت پیٹھ یت پلرس تائیں یپ یمو دیو صاحبو اونس بہ بی اس مے سوت اللہ تعالی کرین تسلی مغفرت حاجی محمد رمضان مسگر آج دس نظرا وزرا راتر صاحب دوپ یت کر صفائی بایو حس بنو اس مسجد اس کیاز کرو نا یہ پری مسجد آباد اس دوپس یقیناً ام پتہ آو فوصلہ کرن یم دیوار آئے ہور پہن کھارن ددمت دارو تو دزمت کر ترت آنکھوں کے سامنے ہے میرے گیا صاحب آسے لکٹ اگر میں غلط گھس کہ میں سمجھائے میں حس چاہ ووت یا پوس ددمت دارو تو دزمت کر ترت ام پتہ دیت نا پیٹھ کرہن ٹین تی سی دس سی مے یار شاید اس عبد الرحیم چھ دن والن مز تہ باقی اس گیا صاحب فاروق صاحب یہ لکٹ تمہ سات حاجی گل محمد صاحب غلام محمد صاحب ٹھوکر غلام حسن صاحب مقدم بیس تم سن سہ برادر اس تھوڑا کمزور اس جسمانی لحاظ مے اکی اکی یاد ساری اللہ تعالیٰ ہن مے یت ٹھیک ون ٹھاک ون تھومت تو رب تھین بروٹ کن تہ میانہ عرض کرنک مقصد یم لکٹ چھ دس تک تو آس بہ ام پہ پور مے گڈنک لٹہ سپیکر بغیر خود بہ یت آئی چھم یاد یت اندر مے پور وم یت اللہ و رسول ہو فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین و صدیقین و الشہداء و الصالحین یہ اس بنیاد یت تحریک اہل حدیث انفرادی طور اسم کی نفر مگر متحد گسن کوس یوہے دو قبول کرمت حضرت رب العالمین پت بنے اس مسجد یس یم بروٹ اس تس منس میں جمعہ تہ پرمت الحمدللہ خود بہ تہ پرمت واریا تو الحمدللہ یہ تمن بزرگن ہند تمہ خلوص سمری شیرین یہ تمن بزرگن تمن اسلافن تمو مز ونکن قبرن اندر آسن رب العالمین کرنک لاری پھر پھر جنت نسی ام پت پوکی بروٹ تو پت گو کیہ کال اگر چھ راتر صاحب تو ساری یتی کیس اکثر وسن کنمتس اندر یل میں شیر باغس اندر آس کنتر اپریل کنوہ شیتھ تو کنمت گوڈنک خطبہ جمعہ اس میں شیر باغس اندر پوک تو یت پیٹھ اس واریہ خواتین حضرات یون یم بزرگ تہ پت زون اک سات مناسب نسا یت لاگو جمعہ تو اس آز تان
تہ انشاءاللہ آئند تہ رب العالمین تت قائم دائم تھائی لہذا گسن چھ کامیابی بشس نہ امید بشس دبن نہ برو چھ پکن توحید و سنت پکن چھ مگر یوتا تیز پکن گوس یوتا چھ پکن سہن چھ سانین عملن ہز رکاوٹ بن سہن چھ سانی کردار سانی لین دین سانی معاملاتن سانی تجارت سانی ہمسائی داری رکاوٹ بن مگر نہیں اقبال نہ امید اپنی کشتی ویراسی ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی.